یہ ہے 72 سالہ غلام محمد، جس گاڑی کی صفائی کر رہے ہیں وہ کوئی عام گاڑی نہیں، ویلی نائٹ نامی یہ گاڑی پیر مہر علی شاہ نے 1920 میں خریدی تھی اور غلام محمد کے والد نور محمد اس کے ڈرائیور تھے۔ یہ گاڑی پیر سید مہر علی شاہ کی دعوت تبلیغ میں رفیق رہی۔ 4 سلینڈروں کی یہ گاڑی ماضی اور حال دونوں ادوار میں انتہائی نایاب سمجھی جاتی ہے۔ ویلی نائٹ نامی یہ گاڑی آج بھی نہ صرف صحیح اپنی حالت میں ہے بلکہ انجن کی صورتحال ایسی ہے جیسے ابھی نہیں خریدی گئی ہو۔ یہ گاڑی جو ہے حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب کے استعمال میں رہی ہے اور میرے والد صاحب تھے، نور احمد ان کا نام ہے، وہ ساتھ ڈرائیور رہے ہیں پیر صاحب کے ساتھ، پھر بعد میں ان کے صاحبزادے حضرت باو جی ان کے ساتھ بھی یہ استعمال رہی ہے۔ پیر سید مہر علی شاہ کے انتقال کے بعد یہ تاریخی گاڑی ان کے صاحبزادوں کے استعمال میں بھی رہی۔ آج کل یہ تاریخی گاڑی صاحبزادوں کی شادی کی تقریب میں استعمال ہوتی ہے۔ حضرت معین رکشا صاحب، قطب رکشا صاحب، غلام جلال الدین شاہ صاحب، غلام اسد الدین شاہ صاحب، ان کے آگے صاحبزادے سب کے یہ برات کے ٹائم بس اتنی استعمال ہے۔ پیر مہر علی شاہ کی اس تاریخی گاڑی کو خریدنے کے لیے کئی پیشکشیں بھی ہوئی ہیں، جس میں اس گاڑی کے بدلے 2 مرسیڈیز اور رولز رائس گاڑی کی پیشکش بھی دربار کے متعلقین کو کی گئی ہے۔ ہر سال 28 اور 29 سفر المظفر کو حضرت پیر مہر علی شاہ کا عرس منایا جاتا ہے، جس میں ملک بھر سے ان کے عقیدت مند شریک ہوتے ہیں۔